السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم كذلك كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرات گرامی، قرآن کریم کے 25ویں سپارے کی 5 چھوٹی چھوٹی سی آیات میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان آیات کریمہ میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے جن پر اللہ کی نعمتیں بارش کی طرح برستی ہیں. بہت سارے انعامات ہیں جو مسلسل ان پر ہو رہے ہیں، لیکن انعامات خداوندی کے باوجود بجائے شکر کے ناشکری کریں اور بجائے شکر کے کفر اختیار کریں، اللہ کی نافرمانی کریں، تو ان پر کیسا عذاب آتا ہے، کیا ان کی کیفیت ہوتی ہے، اس کا تذکرہ ان آیات بابرکات میں ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، کم ترکو من جنات وعیون. ایک وقت وہ تھا کہ ان پر انعامات کی بارش تھی، اور جہاں وہ رہتے تھے چاروں طرف ہرے بھرے کھیت، باغات، چشمے، وہ ضروری و مقام ان کریم کھیتیاں تھیں، اور معاشرے میں ان کی ایک عزت تھی، ایک توقیر تھی، ایک مقام انہیں حاصل تھا. وہ نعمت ان کانو فیحا فاکہین، اور اللہ کے انعامات بہت سارے تھے، مختلف قسم کے پھل تھے، وہ پھل کھاتے تھے، اور نہ صرف کھاتے تھے بلکہ میں اپنے الفاظ میں کہوں گا کہ مزے اڑاتے تھے. کذالک وأورثناها قوما آخرین، اتنی ساری نعمتیں ہونے کے باوجود ایک وقت وہ بھی آیا کہ ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے عذاب کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان نعمتوں کو ان سے چھین لیا اور ان نعمتوں کا حقدار کسی اور کو بنا دیا، دوسروں کو حقدار بنا دیا، ان سے نعمتیں چھین لی. اور مزید اضافہ یہ ہے، فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین،
وہ سب کے سب تہو بالا ہو گئے، تہس نہس ہو گئے، تباہ و برباد ہو گئے، دنیا سے ان کا نام و نشان مٹ گیا. اور کس طرح سے مٹا کہ دنیا سے وہ گئے تو کوئی ان پر رونے والا نہیں تھا. فما بقت علیہم السماء، نہ تو آسمان رویا، والارض، نہ ہی زمین روئی. وما کانوا منظرین، اور نہ ہی وہ منظر پر رہے، منظر سے ایسے غائب ہوئے جیسے کہ تھے ہی نہیں، صفحہ ہستی سے اللہ تعالیٰ نے انہیں مٹا دیا. یہ تذکرہ ہے ان لوگوں کا جن پر اللہ کی طرف سے انعامات کی بارش ہوئی اور انہوں نے ان انعامات کی قدر نہیں کی. ہم ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں آج ہمارا کیا حال ہے، کون سی وہ نعمت ہے جو ہمیں نہیں ملی ہوئی. ہم پر بھی اللہ کے انعامات کی بارش ہے چاروں طرف سے، اور یہ سرزمین پاکستان جو کہلاتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ٹکڑا ہمیں دیا ہے، پوری دنیا کا سب سے بہترین خطہ ہے. اس میں چشمے بھی ہیں، اس میں باغات بھی ہیں، اور پورا ملک زرعی ملک کہلاتا ہے، کھیتیاں بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے نوازا ہوا تھا عزت و توقیر سے بھی. لیکن جب ہم نے اس کی ناقدری کی تو کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ہم سے لے کر دوسروں کو دے دی، اور ہمیں جو ہے اس وقت سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری موت اس طرح سے آئے کہ کوئی ہم پر رونے والا بھی نہ ہو. اللہ تعالیٰ کے انعامات جب کسی قوم پر ہوں اور وہ مسلسل نافرمانی کرتی رہے تو اللہ تعالیٰ ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتے ہیں، ان کا نام و نشان تک برقرار نہیں رہتا. یہ میں نے آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اس میں سب سے پہلی بات جس پر تھوڑی سی گفتگو کرنی ہے وہ یہ کہ آیت میں تذکرہ ہے زمین و آسمان کے رونے کا. تو کیا زمین بھی روتی ہے؟ کیا آسمان بھی روتا ہے؟ محققین نے تحقیق کر کے بتلایا کہ ہاں ایسا ہی ہے. زمین کے رونے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ کہ زمین پر انہوں نے کوئی نیک عمل ایسا نہیں کیا تھا کہ ان کے مر جانے کے بعد زمین روتی کہ وہ فلاں نیک عمل کرنے والا اب میرے پاس نہیں رہا. اور آسمان کے رونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ کوئی ایسا عمل نہیں کیا تھا کہ وہ آسمان تک پہنچتا، لہذا ان کے جانے پر آسمان بھی نہیں رویا، نہ زمین روئی نہ آسمان رویا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بندے کے لیے آسمان میں دو دروازے ہیں، ایک دروازے سے اس کا رزق آسمان سے نازل ہوتا ہے اور دوسرے دروازے سے یہاں سے اعمال اوپر جاتے ہیں. جب کوئی شخص اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے مرنے کے بعد یہ دونوں دروازے اس کے فراق میں روتے ہیں. یہ رونے والی بات کب ہوگی؟ جبکہ کچھ اعمال کیے ہوں گے، نیک اعمال کا کچھ توشہ ہمارے ساتھ ہوگا، تو ہمارے نیک اعمال جو اوپر جا رہے تھے وہ نہیں جائیں گے تو آسمان روئے گا اور زمین بھی روئے گی کہ یہ شخص یہاں نیک عمل کرتا تھا یہاں سے چلا گیا. تو نیک آدمی کے مرنے پر زمین و آسمان دونوں روتے ہیں، کافر کے مرنے پر کوئی نہیں روتا. اور اسی سلسلے میں ایک اور تحقیق یہ ہے کہ زمین و آسمان کا حقیقتاً رونا مراد نہیں ہے، بلکہ مطلب یہ کہ ان کا وجود ایسا ناقابل التفات تھا کہ اس کے ختم ہو جانے پر کسی کو کوئی افسوس نہیں ہوا، نہ زمین کو افسوس ہوا نہ آسمان کو، کسی کو افسوس نہیں ہوا. اب رہی یہ بات، کوئی شخص یہ شبہ کرے کہ صاحب زمین میں اتنا شعور کہاں، یہ تو مٹی ہے، اور آسمان میں ایسا شعور کہاں کہ وہ روئے. اس کا جواب یہ ہے کہ زمین و آسمان کا شعور مجھے اور آپ کو چاہے نظر آئے نہ آئے، لیکن اللہ رب العزت نے ان میں شعور رکھا ہے. اس کی مثال وہی ہے جیسے کہ قرآن کریم کہتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، کائنات کی ہر ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. ایک ایک پتہ، ایک ایک ڈالی، ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز جو آپ سوچ سکتے ہیں، ایک ایک پتھر، وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے. تو ہمیں تو نظر نہیں آتا، ہمیں نظر نہیں آتا کہ پتھر کوئی اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے، درختوں کے پتے کوئی اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، ہمیں نہیں نظر آتا. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں، تمہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ
کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی پاکی بیان کر رہا ہے، اس کی حمد و ثنا کر رہا ہے، اس کی تسبیح پڑھ رہا ہے. تو ہر چیز تسبیح پڑھ رہی ہے. اسی طریقے سے آسمان و زمین کا رونا، یہ ہمیں نظر آئے یا نہ آئے، لیکن اگر ہمارے اعمال اللہ نہ کرے ایسے ہوں گے ناقابل التفات قسم کے، تو کوئی ہم پر، ہمارے اس دنیا سے جانے پر ہم پر کوئی نہیں روئے گا، نہ زمین نہ آسمان. قرآن کریم کی ان آیات کا میں نے انتخاب کیا ہے. یہ کسرا فارس کے ایوان میں داخل ہوتے وقت مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیات تلاوت کی تھی. آج کی نشست میں مجھے اصل میں فتح قادسیہ کا کچھ تذکرہ کرنا ہے، اور اگر وقت میں گنجائش ہوئی تو کچھ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات سے بھی تھوڑی بہت ان کی زندگی کی کچھ جھلکیاں پیش کرنی ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ امیر لشکر ہونے کے ناطے جب کسرا فتح ہوا ہے، کسرا فارس ایک وقت تھا کہ کہنا چاہیے سپر پاورز میں ان کا شمار ہوتا تھا، تو اور ایک وقت وہ آیا کہ وہ مسلمانوں نے اس علاقے کو فتح کر لیا. تو فارس، کسرا فارس کے ایوان میں داخل ہوتے وقت مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آیتیں پڑھ رہے تھے، اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے کہ دیکھو کیسے لوگ ہیں. کل تک یہ یہاں عیش و عشرت کی زندگی بسر کر رہے تھے، آج ان کا نام و نشان نہیں. فتح قادسیہ کا جو واقعہ ہے، یہ ہے سن 1414 کا واقعہ. ایرانی سپہ سالار جو بادشاہ وقت بھی وہی تھا، سپہ سالار بھی وہی تھا، اور بڑا بہادر سمجھا جاتا تھا، رستم اس کا نام تھا. تو رستم کی قیادت میں دونوں طرف کی فوجیں ایک میدان میں جمع ہوئی، وہ میدان کہلاتا ہے میدان قادسیہ. اور کیفیت کیا تھی؟ مجاہدین اسلام ان کی تعداد تھی 8,000، اور کوئی خاص اسلحہ وغیرہ بھی ان کے پاس نہیں تھا. دوسری طرف دشمن کی تعداد 80,000. ذرا سوچیے، 8,000 اور 80,000 میں کوئی تفاوت ہی نہیں، کوئی سمجھ میں آنے والی بات ہی نہیں. 80,000 دشمن کی تعداد ہے، اور وہ ہتھیاروں سے لیس ہیں، مسلح ہیں، اور وہ آ گئے میدان میں لڑنے کے لیے. لڑائی جاری ہے، وقت گزرتا جا رہا ہے، ٹائم پاس نہیں ہو رہا، مہینوں گزر گئے ہیں. ایک طرح سے دشمن جو ہے وہ لڑائی سے تنگ آ گیا ہے. ذرا غور کیجئے کہ آپ کے زمانے قریب میں بھی یہ نقشہ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے افغانستان میں، کہ اس وقت کی سپر پاورز نے بھی اپنی تمام قوتیں جمع کر لیں، نیٹو پاورز کے نام سے تمام ملکوں کو متحد کر لیا، سب نے اپنی متحدہ طاقتیں پوری طور پر صرف کر دی. ان کا خیال یہ تھا کہ ہیں کیا چیز، ان کو تو منٹوں سیکنڈوں میں ہم اڑا دیں گے. لیکن آج وہ وقت آ گیا کہ وہ ناک رگڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم مذاکرات چاہتے ہیں. تو یہی کیفیت اس وقت بھی تھی کہ کافی وقت گزر گیا لڑتے ہوئے، کوئی حل نہیں نظر آ رہا تھا، اور 80,000 کی فوج لانے والا یہ محسوس کر رہا تھا کہ ہماری تو دال پتلی ہو رہی ہے، ہمارا حال خراب ہے، اب کیا کریں. جب بھی ایسی کیفیت ہوتی ہے تو دشمن کے پاس ایک ہی وار ہوتا ہے، اس وار کو کہا جاتا ہے مذاکرات. تو تنگ آ کر اس نے مسلمانوں کو مذاکرات کی دعوت دی. مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مذاکرات کے لیے انتخاب کیا کس شخصیت کا؟ اس شخصیت کا جن کا نام ہے حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا انتخاب کیا گیا کہ یہ جائیں گے مذاکرات کریں گے، ان کا حال کیا تھا؟ نوجوان تھے بالکل، عمر ان کی 30 سال، اور ان کا شمار فقراء صحابہ میں ہوتا تھا، اور انتہائی دبلے پتلے، اور ان کی سواری بھی لاغر، خچر پر سوار، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے، ہاتھ میں جو نیزہ ہے وہ بھی زنگ آلود ہے، قد بھی چھوٹا سا ہے، رنگ بھی کالا سا ہے. یعنی بظاہر دیکھا جائے تو پرسنالٹی نام کی کوئی چیز نہیں کہ کسی چیز سے سامنے والے کو مرعوب کریں. تو ایک طرف
مسلمانوں کی طرف سے مذاکرات کے لیے جو شخصیت جاری ہے حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا یہ حال ہے. دوسری طرف دشمن نے کیا کیا, بادشاہ سلامت نے روک ڈالنے کے لیے وزراء کو اور فوجیوں کو دو طرفہ صف بندی کے ساتھ کھڑا کر دیا کہ بھئی کھڑے رہو اور کس طرح سے کہ خوب اسلحے سے لیس ہو, خوب اپنا روب ڈالو, اور خود جا کے اپنی بیٹھک میں بیٹھ گیا. وہ بیٹھک سونے چاندی کے تاروں سے, کڑے ہوئے تکیوں اور ریشم کی مسندوں سے سجی ہوئی تھی. اس میں قیمتی یاقوت اور جواہرات لگے ہوئے تھے, اور وہاں جا کر بیٹھتے وقت اس نے سر پر ایک تاج رکھا جو کہنے چاہیے مزین قسم کا تاج تھا, سونے چاندی سے مزین تھا. پھر جس تخت پر بیٹھا وہ بھی سونے کا بنا ہوا تھا, اس پہ جا کے بیٹھا. ان سب جو اس نے انتظامات کیے تھے اس سے اس کا مقصد کیا تھا, سامنے والے پر روب ڈالنا کہ ہم تو بھائی بہت بڑی چیزیں, تم کہاں آ گئے ہو, راستہ بھول گئے ہو. حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریشم کی مسندوں کے کناروں کو اپنے گھوڑے کے سموں سے رونتے ہوئے آگے بڑھے, اور کیفیت کیا تھی کہ ان کے جسم پر بھی ہتھیار تھے, ہتھیار سجائے ہوئے تھے, زرہ پہنے ہوئے تھے, خود پہنے ہوئے تھے. تو جس طرح سے ہمارے ہاں مختلف جگہوں پر کہنا چاہیے روکا جاتا ہے کہ بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں, ایک جگہ روکا گیا اور کہا گیا کہ صاحب آپ بادشاہ کے دربار میں جا رہے ہیں, بادشاہ کے دربار میں جانے کے یہ آداب نہیں ہے کہ اپنا اسلحہ وغیرہ اتاریں, خود اتاریں. انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں مذاکرات کی کوئی ضرورت نہیں تھی, مذاکرات کی درخواست تو تمہاری طرف سے آئی ہے, اور امیر لشکر نے میرا انتخاب کیا, مجھے بھیجا ہے, میں اسی حالت میں جاؤں گا, کوئی تمہیں اگر نہیں پسند تو میں واپس جا رہا ہوں. خیر صاحب, بادشاہ سلامت تک یہ بات پہنچی, بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, آنے دیں جیسے بھی آ رہے ہیں. اب جب بادشاہ کے سامنے پہنچے ہیں تو جناب علی وہاں پہنچنے کے بعد یہ بتا دیا کہ بھائی میں یہاں پر جو آیا ہوں تو درخواست میں نے نہیں پیش کی کہ مجھے آپ سے کوئی مذاکرات کرنی ہے, آپ کی درخواست پر آیا ہوں. اور طریقہ کیا رکھا جانے کا, جب اجازت مل گئی تو نیزے کی نوک سے مسندوں کو پھاڑتے ہوئے آگے بڑھے, یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ یہ دنیا جو تمہارے پاس ہے یہ انتہائی حقیر اور ذلیل چیز ہے, اللہ کے ہاں اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. اور جا کر بالکل کھڑے ہو گئے بادشاہ سلامت کے سامنے, رستم کے سامنے اکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں. اس نے کہا کہ بیٹھ جائیے, کہنے میرے پاس اتنا ٹائم نہیں, میں بڑا مصروف آدمی ہوں, جو کچھ بات کرنی ہو جلدی کرو, دو منٹ میں بات ختم کرو. اب رستم کو سوچنے لگا کہ میں کیا بات کروں. اس نے آر دلانے کے لیے آر دلانے والے انداز میں ان کا تھوڑا سا مذاق اڑانے کی کوشش کی, کہنے لگا کہ ارے تم تو بکریاں چرانے والے, اونٹوں کو چرانے والے لوگ ہو, بڑے ہی ہٹ درم جھگڑالو اور ضدی قسم کے لوگ ہو, تمہارے پاس تہذیب و تمدن نام کی کوئی چیز نہیں ہے, اور رومیوں کی اپنی ایک کہنا چاہیے تہذیب و ثقافت ہے, اہل فارس کی اپنی ایک تہذیب و ثقافت ہے, اہل یونان کی اپنی اپنی ایک تہذیب و ثقافت ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی تہذیبیں ہیں, تمہارا ہمارا کیا مقابلہ, اب بھی وقت ہے تم واپس چلے جاؤ, خامخواہ بلا وجہ یہاں کھڑے ہو. جواب میں حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو بالکل ٹھیک ہے, یقیناً ایک وقت تھا کہ ہم بالکل جاہل تھے, گنوار تھے, چرواہوں والی زندگی بسر کرتے تھے, معمولی باتوں پر ہمارے ہاں صدیوں تک لڑائیاں ہوتی تھیں, اور یہ بھی تم نے صحیح کہا کہ ہمارے پاس تہذیب و تمدن نام کی کوئی چیز نہیں تھی, لیکن پھر اس کے بعد اللہ نے ہم پر کرم کیا اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا جو ہمیں بندوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی کی طرف لے آئی. خلاصہ یہ کہ اس کا خیال یہ تھا کہ باتوں میں الجھا کر اور مذاکرات کے نام پر میں شاید ان پر غالب آ جاؤں گا, لیکن اس کا یہ حیلہ کامیاب نہیں ہوا, اور طے یہ ہوا کہ نہیں بھائی مذاکرات وغیرہ کچھ نہیں, اگلے دن پھر لڑائی ہوگی. اور اگلا دن مسلمانوں کی فتح و نصرت لے کر آیا, فتح و نصرت کی خوشخبری لے کر آیا, گھمسان کا رن پڑا
اور مسلمانوں کو تاریخی فتح نصیب ہوئی. یہ فتح فتح قادسیہ کہلاتی ہے. یہ قادسیہ جب فتح ہوا تو میں نے شروع میں عرض کیا کہ امیر لشکر حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے ایوان میں داخل ہوئے ہیں. کس ایوان میں؟ کن لوگوں کے ایوان میں؟ جنہوں نے 1000 سال تک لوگوں پر حکمرانی کی تھی. محل میں جا کر دیکھا, ہر طرف محل جو ہے سونے سے ملمہ سازی کا کام تھا, ہر طرف ہیرے جواہرات قیمتی موتیوں کے انبار تھے, اور یہ سارا سونا چاندی یہ ساری دولت ان کے کچھ کام نہیں آئی. رونے لگے اور بے اختیار ان کی زبان پر یہی آیات آئیں جو میں نے شروع میں تلاوت کی, کم ترکوا من جنات وعیون وزروع ومقام کریم ونعمت کانوا فیہا فاکہین کذلک وأورثناها قوما آخرین فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین. کہ قرآن کریم نے نقشہ پیش کیا ہے کہ کچھ لوگ ایسے تھے کہ اللہ کے انعامات کی بارشیں تھیں, ان کے پاس باغات بھی تھے, چشمے بھی تھے, کھیتیاں بھی تھیں, مختلف قسم کے پھل بھی, اعلیٰ قسم کے پھل ان کو مل رہے تھے کھانے کے لیے. میں نے عرض کیا کہ یہی تمام کیفیات ہم ذرا غور کریں ہمارے ساتھ بھی. پاکستان اللہ کا ایک بہت بڑا انعام ہے جس میں یہ ساری نعمتیں جمع ہیں ان کا اس وقت تذکرہ ہے, اور جب ان لوگوں نے ناقدری کی تو کیا ہوا؟ کذلک وأورثناها قوما آخرین, اللہ تعالیٰ نے ان کو ہٹا دیا, دوسرے لوگ آ گئے. اور جو لوگ پہلے تھے, فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین, وہ نہ ان کے جانے پر نہ تو آسمان رویا نہ زمین روئی, اور ان کا نام و نشان ایسے مٹ گیا جیسے کہ وہ تھے ہی نہیں. خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے یہ حشر ہمارا بھی ہو, ہم پر بھی اللہ کے انعامات ہیں لیکن ان انعامات کی ہم قدر نہیں کر رہے. ہر طرح سے انعامات ہیں. پاکستان ایک زرعی ملک ہے, یہاں پر جو فروٹ ہیں پھل ہیں پوری دنیا کا سب سے بہترین پھل یہیں پر ہے, اور دنیا جہان کی نعمتیں ہیں لیکن ان نعمتوں کی ہم قدر نہیں کر رہے. ہم ہو سکتا ہے اپنی جان چھڑانے کے لیے کہیں کہ صاحب یہ ساری خرابی تو اوپر ہے, یہ ساری خرابی تو ان لوگوں کی ہے جن کے ہاتھ میں اقتدار ہے. ایسی بات نہیں ہے. میں اپنے آپ کو شامل کر کے یہ کہوں گا کہ ہم میں سے ہر شخص میں خرابی موجود ہے. ہر شخص اپنی خرابی کو دور کرنے کی فکر کرے تو ساری خرابیاں دور ہو جائیں گی. تو فاتحے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قادسیہ کے فاتح کہلاتے ہیں, وہ جس وقت وہاں پر کسرا کے ایوان میں داخل ہوئے تو انہوں نے یہ آیات تلاوت کی اور روتے جا رہے تھے کہ کیسی عجیب بات ہے, کیسے لوگ تھے, کتنا اللہ کا انعام تھا, اور آج دیکھو کہ بالکل صفحہ ہستی سے مٹ گئے ہیں, اور سونے چاندی کے یہ جو چیزیں ان کے پاس تھیں وہ ان کے کچھ کام نہیں آئیں. تو اللہ کا انعام جس شخص پر جتنا ہے اس کی قدر کرے, اور یہ سوچے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ مجھ سے لے لیا جائے, مجھ سے چھین لیا جائے. میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ فتح قادسیہ کے جو فاتح ہیں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امیر لشکر, دل چاہتا ہے کہ ان کی زندگی کی کچھ جھلکیاں بھی پیش کی جائیں. نمبر ایک, سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار سابقین اولین میں ہوتا ہے, اور نمبر دو, ان کی دین پر استقامت کا حال یہ ہے کہ یہ ایمان لے آئے اور اپنی والدہ کے حد درجہ فرما بردار تھے. والدہ نے کہا کہ نہیں, تم نے یہ جو مذہب اختیار کیا ہے یہ چھوڑ دو, ورنہ میں کھانا پینا چھوڑ دوں گی. انہوں نے کہا کہ میں یہ مذہب نہیں چھوڑوں گا. اب والدہ نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور یہ سخت پریشان, ایک دن دو دن تین دن چار دن ہو گئے والدہ کچھ نہیں کھا پی رہی, تو پریشان تھے. اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ استقامت پسند آئی اور آیات نازل ہوئیں کہ معصیت الہیہ میں والدین کی اطاعت نہیں کی جائے گی. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. ماں باپ اگر تمہیں شرک کے لیے کہیں تو ان کی اطاعت نہیں کرنا, اس بارے میں ان کی بات نہیں مانی جائے گی. مکی زندگی جو گزری ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, وہ اس طرح کی ہے کہ ویران اور سنسان گھاٹیوں میں چھپ کر عبادت کی جاتی تھی. ایک مرتبہ کفار کی ایک جماعت نے انہیں دیکھ لیا اور ان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ دیکھو یہ کیا ہے, کبھی کھڑے ہیں, کبھی جھک رہے ہیں, کبھی اور نیچے جا رہے ہیں, سجدہ کر رہے ہیں. تو مذاق اڑانا شروع کیا, ان سے برداشت نہیں ہوا. وہاں کوئی اور چیز تو تھی نہیں, اونٹ کی ہڈی اٹھا کر اسے مار دی اور مشرک کا سر پھٹ گیا.
خون بہنے لگا اسلام کی حمایت میں. یہ پہلی خون ریزی تھی. یہ مکی زندگی کا تذکرہ تھا. مدنی زندگی میں آ جائیے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش بینی کے طور پر 60 سواروں پر مشتمل ایک جماعت روانہ کی تھی تاکہ دشمنوں کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جائے. ابھی کوئی جنگ کا ارادہ نہیں تھا. ساحلی علاقے میں قریش کی ایک بڑی تعداد سے ان کی مدبھیڑ ہو گئی. باقاعدہ جنگ نہیں ہوئی لیکن دشمن کے تیور دیکھ کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تیر چلا ہی دیا. یہ اسلام کی طرف سے پہلا تیر تھا جو دشمن پر پھینکا گیا. یہ سعادت بھی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئی. غزوہ بدر میں غیر معمولی شجاعت اور جابادی کے جوہر دکھائے اور غزوہ احد میں بعض حضرات کی غلط فہمی کی وجہ سے مسلمانوں کی فتح جو شکست میں تبدیل ہوتی نظر آ رہی تھی, اس موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ثابت قدم اصحاب کی صف میں شامل تھے جن کے پائے استقلال کو آخر وقت تک کوئی لغزش نہیں ہوئی تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر اندازی میں اپنا کمال رکھتے تھے اور جب وہ وقت آیا کہ کفار کا نرغہ ہوا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ترکش سے ان کو تیر دیتے جاتے تھے اور فرماتے تھے, یا سعد ارمی فدا کا ابی و امی, سعد تیر چلاؤ, میرے ماں باپ تم پر قربان ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے حضرت سعد کے علاوہ کسی اور کے لیے یہ جملہ نہیں سنا. دوران جنگ ایک مشرک کا تیز و تند جملوں سے مسلمانوں کو اس نے پریشان کیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تیر اٹھا کر اس پر پھینکا. وہ تیر جس میں پھل بھی نہیں تھا وہ جا کر اس کی پیشانی کو لگا اور وہ انتہائی بدحواسی کے عالم میں بھاگ اٹھا. بدحواسی میں اس کا صدر بھی کھل گیا, ننگ دھڑنگ بھاگا جا رہا تھا. اس کی بدحواسی دیکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بے اختیار ہنس پڑے, حتیٰ کہ آپ کے دندان مبارک نظر آنے لگے اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات میں سے آخری بات کا تذکرہ کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ شدید بیمار ہو گئے تھے, زندگی سے مایوسی ہو گئی تھی. اس عالم میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے مبارک پر ہاتھ رکھ کر 3 مرتبہ یہ دعا کی, اللہم اشفی سعدن, اللہم اشفی سعدن, اللہم اشفی سعدن. یا اللہ سعد کو شفا دے دیجئے, سعد کو صحت مندی عطا فرما دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی اور وہ سعد جو کہ بستر مرگ پر تھے خود سے اٹھ کر چلنے لگے اور الحمدللہ صحت مند ہو گئے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات زندگی میں سے چند جھلکیاں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. اصل بات جو ہمارے لیے ہے, جن کا تذکرہ شروع میں ہوا تھا, کہ اللہ کے انعامات کی قدر کریں. اگر ہم قدر نہیں کریں گے تو اللہ نہ کرے ہمارے ساتھ بھی وہی حشر ہو سکتا ہے جو ان قوموں کے ساتھ ہوا جنہوں نے اللہ کے انعامات کی نام